اسی طرح جو ہے زکاة جس جگہ وصولی جائیں گی وہیں تقسیم کرنا یہ زیادہ بہتر افضل ہے، لیکن اگر وہاں مستحق نہ ہو تو اپنے ملک وطن یا دوسرے شہر دوسرے وطن دوسرے ملک بھیجا جا سکتا ہے انشاءاللہ، اس میں بھی کوئی حرج نہیں، لیکن افضل یہ جس شہر کے مالداروں سے لی جائے اسی شہر کے غریبوں میں دی جائے، لیکن اگر اس شہر میں غریب نہ ہو یا آپ جس بستی سے آتے ہو بستی زیادہ غریب ہو، جیسے میں امریکہ میں رہتا ہوں، یورپ میں رہتا ہوں، گلف میں رہتا ہوں، آسٹریلیا میں رہتا ہوں، غریب لوگ نہیں ملتے ہوں جس کو زکات دی جائے، اور ظاہر سی بات ہے مسلمان زکات مسلمانوں کو دینا ہے، تو پھر میں اپنے وطن اپنے شہر بھیج سکتا ہوں، ٹھیک ہے، یا پھر ایسا ہو سکتا ہے میں رہتا ہوں یہاں ہندوستان میں لیکن میرے شہر میں کوئی مستحق نہیں تو میں پڑوس کے گاؤں میں خریوں میں بھیجتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن افضل تو یہ جہاں سے لی جائے وہاں دی جائے، اگر وہاں مستحق نہ ہو تو پھر اس کو دوسری جگہ بھیجا جانے میں انشاءاللہ عزیز کوئی حرج نہیں ہے۔